سنن الترمذی، کتاب الطب، کتاب نمبر 26، حدیث نمبر 2059، کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سنیے، جعفر کے جو بچے ہیں نا، جعفر کے بچوں کو جلدی نظر لگ جاتی ہے، تو کچھ بچے ہوتے ہیں جن کو نظر لگتی ہے، تو اب میں کیا کروں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے کہا، اس کا مطلب جھاڑ پھونک عورت بھی کر سکتی ہے، صرف مرد لوگ ہی جھاڑ پھونک کریں گے ایسا نہیں ہے، عورت کو بھی پتہ ہونا چاہیے۔ تو ابھی مولوی صاحب بتائیں گے کہ خواتین کو بھی چاہیے، عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ دعا یاد کر لیں، ایسا کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بچہ رو رہا ہو، لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے بچہ بیماری کی وجہ سے بھی روتا ہے، ایسا فوراً نہیں دماغ لے جانے کا، ارے رے رے کسی نے کر دیا، ہاں لیکن آپ دعا بھی کیجئے، دوا بھی کیجئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں جاؤ جھاڑ پھونک کرو، کیونکہ تقدیر پر کوئی چیز حاوی ہوتی ہے تو یہی آنکھ ہے، یعنی آنکھ کی وجہ سے، بری نظر لگنے کی وجہ سے کسی کا نقصان ہو سکتا، اور بچے لوگوں کو نظر لگتی ہے۔